وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان سب سے بڑا مسئلہ کشمیر کا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ اب نریندر مودی کو جواب دیا جائے۔ مظفرآباد کے سینٹرل پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید کا کہنا تھا کہ پاکستان کی معیشت کمزور ہو سکتی ہے، دفاع کمزور نہیں ہے، مودی کو جواب دینے کا وقت آ گیا ہے، مودی پھنس گیا ہے، اسے جانے نہیں دیں گے۔ انہوں نے 22 ستمبر کو ایل او سی کے سماہنی سیکٹر کے دورے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ 27 ستمبر کے بعد مقبوضہ کشمیریوں کو کال دوں گا۔ انہوں نے مسئلہ کشمیر کے معاملے پر اپوزیشن سے درخواست کرتے ہوئے کہا کہ مسئلہ کشمیر کو سیاست سے بالا تر رکھتے ہوئے اس معاملے پر سب ایک ہو جائیں۔